बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं फिर से आपके लिए एक नई दिलचस्प और ख़ौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। इससे पहले नए आने वाले फ्रेंड से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल मरियम कहानी हब को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। आइए आज की कहानी स्टार्ट करते हैं। शाम के वक्त दिल्ली का मौसम कुछ ज़्यादा ही सुहाना हो जाता है। आज वीकेंड था, सो मैं भी पार्क में बैठा इस सुहाने मौसम का मज़ा ले ही रहा था कि मेरी नज़र एक छोटे बच्चे और उसके नानू पर पड़ी। उन्हें देखकर मुझे मेरे अपने नानू जान याद आ गए। मैं अपने ही इर्द गिर्द यादों में खो सा गया। हम तीनों, मैं, मेरी छोटी बहन और छोटा भाई अम्मी के साथ अक्सर गर्मियों की छुट्टियों में नानी के घर जाते थे। वहाँ जाकर हम खूब मस्ती करते, जिसमें हमारे नाना जान भी हमारा साथ देते। रोज़ शाम को वो कुछ देर हमारे साथ खेलते और फिर हमें कहानियाँ सुनाते। कहने को तो सिर्फ वो कहानियाँ होती, लेकिन उनकी कहानियाँ यूँ लगती जैसे कोई हकीकत का किस्सा सुना रहे हों। शायद कहानी कहने का हुनर भी किसी किसी को ही आता है और मेरी नाना जान उनमें से एक थे। मुझे आज भी याद है, तेज़ गर्मी की शाम थी और हम नाना जान के आसपास बैठे ज़िद कर रहे थे कि आज कोई भूत वाली कहानी सुनाए। हमारी बहुत ज़िद करने के बाद वो मान गए। फिर नाना जान ने कहानी सुनानी शुरू की। एक आदमी था जो जंगल पार काम करने जाता और दिन ढलने से पहले अपने घर लौट आता। उसे काम पर जाने के लिए मजबूरन जंगल का रास्ता लेना पड़ता, क्योंकि कोई और रास्ता नहीं था सिवाय जंगल के। उसके साथ काम करने वाले साथी और वो साथ मिलकर जाते और साथ ही आते। इसी तरह उसके दिन रात गुजर रहे थे और वो अपने घर की दाल रोटी चला रहा था। एक दिन उसे अपना काम पूरा करते कुछ देर हो गई। साथियों ने कहा, चल भाई, नहीं तो देर हो जाएगी और अंधेरा हो जाएगा। वो आदमी अपने दोस्तों से कहने लगा, तुम लोग जाओ, मैं आज काम निपटा कर अपनी पूरी तनख्वाह लेकर आऊँगा। उसने जल्दी जल्दी लकड़ी पर आरी चलानी शुरू की। इतना सुनकर उसके बाकी साथी कहने लगे, ऐसे कैसे चले जाएं तुमको अकेले छोड़कर? जंगल के बारे में अफवाहें नहीं सुन रखी हैं क्या तुमने? वो मजदूर कहने लगा, अरे भाई, सब झूठी बातें हैं। क्या भूत हमारे लिए ही बैठे हैं? वैसे भी हमारा तो रोज़ का आना जाना है। अब तक तो भूत लोग भी हम सबको जान ही चुके होंगे। उस आदमी ने मजाक उड़ाते हुए अंदाज में कहा। उसके बाकी साथी कहने लगे, चलो मजाक तो ना बनाओ, फिर ठीक है, हम चलते हैं। फिर वो मजदूर शख्स कहने लगा, ठीक है, मैं भी जल्दी ही अपना काम करके घर को निकलता हूँ, बस काम थोड़ा पूरा हो जाए। यूं करके सभी साथी एक एक करके अपने घर चले गए। वो आदमी काम पूरा करके जल्दी जल्दी घर लौट रहा था। उसे चलते चलते बहुत देर हो गई, पर जंगल पार ही नहीं हो रहा था। ऐसा लगता कि वो एक गोल रास्ते पर चल रहा है। जहाँ से चलना शुरू करता, कुछ देर बाद फिर वहीं पाता अपने आप को। वो सोचता कि आज ये क्या हो गया है, जो जंगल पार ही नहीं होता है। कहीं मैं रास्ते में तो नहीं भटक गया? ऐसा कैसे हो सकता है? ये तो मेरा रोज़ का काम है आना जाना, फिर यूँ अचानक रास्ता कैसे भूल सकता हूँ? यूँ ही जंगल में रास्ता ढूंढते ढूंढते शाम ढलने लगी और चारों ओर अंधेरा फैलने लगा। अब उसे कुछ कुछ फिक्र सताने लगी। अगर रास्ता नहीं मिला तो मैं कैसे घर पहुँचूँगा? जंगल में जंगली जानवर भी हैं और अंधेरे का खौफ भी। तभी खामोश जंगल में खामोशी को चीरती एक ज़ोरदार आवाज़ गूंजी, मैं। उस आदमी ने इधर उधर देखा तो कुछ नज़र नहीं आया। कुछ कदम चलने के बाद फिर वही आवाज़ गूंजी, मैं। उस भटकते हुए आदमी ने फिर इधर उधर देखा, पर आवाज़ वाली चीज़ को तलाश करने की कोशिश की। तभी उसे वहाँ जंगल में एक छोटा सा बकरी का बच्चा मिला, जिसकी मैं से पूरा खामोश जंगल चीख रहा था।
उस आदमी ने जंगल में इधर उधर देखा कि कोई चरवाहा या कोई बकरी आसपास है या नहीं, लेकिन दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आया और वो बकरी का बच्चा उस आदमी को देखकर ऐसे बोल रहा था जैसे उसे मदद मांग रहा हो। उस आदमी को छोटे से बकरी के बच्चे पर तरस आ गया और सोचा, मैं भी तो घर ही जा रहा हूँ, तो क्यों ना उसे भी साथ ले चलूँ। यहाँ रहेगा तो कोई जंगली जानवर खा जाएगा और ये नन्ही सी जान अपनी ज़िंदगी खो बैठेगी। इतना सोचते हुए वो आदमी बकरी के बच्चे को उठाकर अपने कंधे पर बैठा लिया और फिर चलने लगा, इस उम्मीद में कि कहीं ना कहीं से रास्ता मिल ही जाएगा। वो आदमी चलता जा रहा था। अब उसे कुछ जाना पहचाना सा रास्ता लगने लगा। उसे महसूस हुआ कि अब वो जल्द ही घर पहुंच जाएगा। इसी खुशी में उसे अचानक बकरी के बच्चे का ख्याल आया, तो उसने महसूस किया कि बकरी का बच्चा अब खामोश हो गया है। तो उसने बकरी के बच्चे की तरफ देखा। जैसे ही उसकी तरफ देखा तो बकरी का बच्चा उस आदमी की तरफ देखकर शैतानी हंसी हंस रहा था। हंसी इतनी खौफनाक थी कि सुनकर उस आदमी को भी अब खौफ महसूस होने लगा। और जब उस आदमी की नज़र उस बकरी के बच्चे के पीछे के पैरों पर पड़ी तो खौफ और भी ज़्यादा हो गया। क्या देखता है कि जहाँ से उसने बच्चे को अपने कंधे पर बैठाया था, वहाँ से उसके पैर लंबे होते होते ज़मीन पर खींचने लगे। वो आदमी कभी बकरी के बच्चे को देखता तो कभी उसके मीटरों लंबे हुए पैरों को देखता और फिर ऐसा खौफ तारी हुआ कि इस बकरी के बच्चे को वहीं छोड़कर दौड़ता भागता उल्टे सीधे कदम रखता अपनी जान की हिफाजत करता अपने घर पहुंचा। जैसे तैसे वो आदमी उस खौफनाक बकरी के बच्चे से बचकर घर तक पहुंचा और अपनी ऊपर नीचे हुई सांसों को ठीक किया। घर में दाखिल हुआ तो अपनी बीवी को अपने इंतज़ार में पाया। आज आपको इतनी देर क्यों हो गई जी? मैं और अम्मी कब से आपका इंतज़ार कर रहे थे। पड़ोस के रफ़ीक भाई भी पहुंच गए काफ़ी देर पहले। उसकी बीवी ने कुछ शिकायती अंदाज में परेशानी जताई। हाँ कुछ नहीं, बस ऐसे ही रास्ता भटक गया था। उस आदमी ने रास्ते की बकरी को अपने ख्याल में रखते हुए जवाब दिया। बीवी कहने लगी, या अल्लाह, रास्ता भूल गए थे आप, अकेले क्यों आए जी? सवाल बड़ी फिक्रमंदी से पूछा गया था, पर उस आदमी ने जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा। फिर बीवी ने कहा, अच्छा आप हाथ मुंह धो लें, मैं खाना लगा देती हूँ। आपकी पसंद की उड़द की दाल बनाई है। बीवी ने फिर कहा, नहीं मुझे भूख नहीं, कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। इतना कहकर वो कमरे की तरफ चला गया। उस आदमी के जहन में वो नज़ारा हट ही नहीं रहा था। बीवी ने उस वक्त चुप रहना सही समझा। उस आदमी ने ये बकरी वाली बात किसी को घर में नहीं बताई और अगली ही रात जब वो सोने लेटा तो उसे एहसास हुआ कि कोई उसके पीछे है और उसे कान में कुछ फुसफुसा रहा हो। जैसे ही वो पीछे मुड़ा, कुछ नहीं था। उसने ज़ोर से पूछा, कौन है, कौन है? लेकिन कोई कुछ नहीं बोला। अब हर रोज़ ऐसा ही होने लगा। कभी कोई साया दिखता तो कभी कोई आवाज़ सुनाई देती। कभी ऐसा लगता कोई ज़ोर से उसके पास हंस रहा हो पर दिखाई नहीं देता हो। पहले उसने सोचा कि अपनी बीवी से इन हो रहे वाक़यों के बारे में बात करे, पर कुछ सोचकर रुक गया। अभी उसकी शादी के कुछ ही माह गुजरे थे और अभी से इन सब परेशानियों में वो नहीं पड़ना चाहता था। बीवी के साथ एक बूढ़ी माँ भी थी घर में, जो अपने इकलौते बेटे के बारे में ये सब सुनकर घबरा जाती। इसलिए उसे जंगल और खौफनाक बकरी के बच्चे वाली बात अपने दिल में रखी और किसी से कुछ नहीं कहा। वो आदमी उसी जंगल की बकरी के बच्चे के बारे में सोच ही रहा था कि इतने में आवाज़ आए, डर मत, तेरा नुकसान नहीं करूँगा। टूटे फूटे लफ्ज़ों में दबी दबी सी दहशतज़दा आवाज़ निकली, कौन हो? मुझसे क्या चाहते हो? फिर से हवा में आवाज़ आई, कुछ नहीं चाहता, मेरा दिल तुझ पर मेहरबान हो गया है। उस बकरी के बच्चे पर तू मेहरबान हुआ तो मेरा दिल
تجھ پر مہربان ہو گیا ہے، ہا ہا ہا۔ آدمی کے لفظ پھر سے ہوا میں گونجے، وہ بکری کا بچہ، پر تم کون ہو؟ دکھ کیوں نہیں رہے ہو؟ پھر سے وہی سب بکریاں نظروں کے آگے گھوم رہی تھی۔ پھر سے ہوا میں آواز گونجی، میں جنات ہوں اور وہ میرا بیٹا ہے جسے تو نے اپنے کندھے پر بیٹھایا تھا۔ اس بار آواز نے جو کہا اسے سن کر آدمی کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور منہ کھولنے پر بھی لفظ باہر نہیں نکل پائے، شاید کہیں اندر ہی قید ہو کر رہ گئے ہوں۔ فضا میں پھر سے آواز گونجی، تجھے مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، تو نے میرے بیٹے کو اپنے کندھے کی سواری کرائی ہے، تجھے جب جو چاہیے اس صندوقچی میں لکھ کر رکھ دیا کر، تجھے وہ مل جائے گا۔ اس آدمی نے ہمت کر کے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا، آخر تم میری مدد کیوں کرنا چاہتے ہو؟ پھر سے ہوا میں آواز آئی، بس اتنا جان لے میرا دل تجھ پر مہربان ہو گیا ہے، لیکن سن، اس بات کا خاص خیال رکھنا، یہ بات تو کسی کو بتائے گا نہیں اور کبھی ضرورت سے زیادہ کی خواہش مت کرنا، ورنہ جو ہوگا اس کا ذمہ دار تو خود ہوگا۔ ان لفظوں کے بعد وہ آواز پھر سے نہیں آئی۔ کئی دن گزر گئے، اس صندوقچی میں سکے یوں ہی پڑے رہے۔ اس آدمی کو اپنے ساتھ ہوئے واقعے پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ آدمی کو یہ سب باتیں ایک خواب لگ رہی تھی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ وہ بات سچ تھی اور اس کا جیتا جاگتا ثبوت وہ چھوٹی سی صندوقچی تھی۔ اس واقعے کو گزرے کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ اس کی بوڑھی ماں کی طبیعت خراب ہو گئی اور انہیں گاؤں میں ایک ہی چھوٹے سے اسپتال میں لے جانا پڑا۔ جب پیسوں کی ضرورت پڑی تو اس آدمی کو صندوقچی میں پڑے سونے کے سکے یاد آئے۔ ضرورت کا وقت تھا، اس نے وہ سکے نکال لیے اور انہیں بیچ کر آئے پیسوں سے ماں کا علاج کرا لیا۔ وقت پر لگا کر اڑ رہا تھا اور یوں ہی گزرتے گزرتے 6 ماہ گزر گئے۔ اسے صندوقچی کو چھپا کر رکھے 6 ماہ ہو گئے تھے۔ نہ اس نے اپنی ماں کو بتایا، نہ کبھی اپنی بیوی سے اس بارے میں کبھی ذکر کیا، پر اس کے ذہن میں ایک پل کے لیے بھی وہ جنات، بکری کا بچہ اور صندوقچی والی بات کبھی نہیں نکل پا رہی تھی۔ وقت کے گزرنے کے ساتھ اس کے گھر جڑواں بچے پیدا ہوئے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی۔ اس وقت اسے وہ جادوئی صندوقچی کا خیال آیا کہ کیوں نہ آج خوشی کے موقع پر اس میں کچھ لکھ کر رکھا جائے۔ یہ سوچنا تھا اور اس نے صندوقچی میں ایک کاغذ پر لڈو کا ٹوکرا لکھ کر رکھ دیا اور انتظار کرنے لگا کہ کیا ہوتا ہے۔ پورا دن گزر گیا اور کچھ نہیں ہوا۔ وہ آدمی کچھ مایوس سا ہو کر سو گیا اور جب صبح ہوئی، فجر میں آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہے کہ تازے موتی چور کے لڈو بھرے ہوئے ایک ٹوکری اس کی جانی نماز کے پاس رکھا ہے۔ اس کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا اور اس نے خوشی خوشی سب لڈو لے جا کر اپنی بیوی کے سامنے رکھ دیے۔ تعجب اور خوشی سے ملے جھولے لفظوں میں اس کی بیوی پوچھنے لگی، ارے یہ اتنے سارے لڈو کہاں سے آئے جی؟ شوہر کہنے لگا، تمہیں اس سے کیا مطلب ہے؟ لڈو کھاؤ تم بس۔ ہماری اولاد کے آنے کی خوشی میں یہ لڈو، اس نے ایک لڈو منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ بیوی ہنستے ہنستے کہنے لگی، لگتا ہے کل زیادہ تنخواہ آئی ہے جب ہی اتنے لڈو ساتھ لے آئے۔ شوہر کہنے لگا، ہاں ایسا ہی کچھ سمجھ لو، اب تمہیں اور اماں کو جو چاہیے مجھے بتا دیا کرو، میں لے آیا کروں گا۔ اتنا کہتے ہوئے وہ دوسرے کمرے میں چلا گیا جہاں اس نے جادوئی صندوقچی چھپا رکھی تھی۔ سوچا کچھ اور مانگا جائے اور کاغذ پر 5 سونے کے سکے لکھ کر رکھ دیا۔ پھر صندوقچی کو چھپا کر روز کی طرح کام پر چلا گیا۔ اسے یقین تھا جب آئے گا تو سونے کے سکے صندوقچی میں رکھے ہوں گے۔ اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ گھر میں اتنے سارے لڈو دیکھ کر ساس بہو نے سوچا، اتنے لڈو ہم 3 لوگ نہیں کھا پائیں گے، کیوں نہ گاؤں میں بانٹ دیے جائیں۔ ساس بہو کی سہمتی سے گھر میں کچھ لڈو روک کر باقی گاؤں میں بانٹ دیے کہ ہمارے گھر خوشی آئی ہے، سب منہ میٹھا کرو۔
پڑوسیوں نے مبارکباد دینے کے ساتھ خوشی خوشی لڈو کھا لیے، لیکن کسی کو نہیں معلوم تھا کہ کتنی بڑی غلطی ہونے جا رہی ہے جس کا خمیازہ ان سب کو بھگتنا ہوگا۔ وہ آدمی کام پر پہنچنے کے بعد اپنے کام میں مگن ہو گیا اور صندوقچی کا سوچ سوچ کر خوش ہوتا جا رہا تھا کہ کسی چیز کی پریشانی نہیں آئے گی۔ اب جس چیز کی ضرورت ہوگی اس جادوئی صندوقچی کے جنات سے مانگ لوں گا۔ خوشی ایسی تھی بیوی کو بتانا بھول گیا، یہ لڈو صرف ہم گھر کے لوگوں کے لیے ہیں، ہم 3 لوگ کے علاوہ کسی اور کو نہیں کھلانا اور نہ ہی بتانا ہے۔ اسی خوشی میں کام سے لگے آدھا دن گزر گیا، تبھی اچانک سے جنات کے کہے الفاظ یاد آئے۔ جنات نے کہا تھا کسی تیسرے کو پتہ نہ چلے اور اپنی ضرورت سے زیادہ نہ مانگنا۔ یہ بات یاد آتے ہی کسی انہونی کے ڈر سے الٹے پاؤں گھر بھاگا۔ جب تک گھر پہنچتا دیر ہو گئی تھی۔ جنگل کے راستے میں ہی ایک خوفناک آواز نے اسے رکنے پر مجبور کر دیا۔ رک جا یہیں، ایک سفید کپڑے پہنے بہت لمبا آدمی اس کے سامنے آ گیا، جس کی آواز پر اسے رکنا پڑا۔ کون ہو تم؟ آدمی نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ میں وہی جنات ہوں جس نے تجھے صندوقچی دی تھی۔ میں نے تجھ سے کہا تھا کہ صرف تجھ پر مہربان ہوا تھا، پورے گاؤں پر نہیں۔ تیری بیوی نے سارے گاؤں میں میرے دیے لڈو بانٹ دیے، اب جو ہوگا اس کا ذمہ دار تو خود ہوگا۔ سفید کپڑوں میں سفید داڑھی پر غصے سے ہلتے لب، آنکھیں جیسے آنکھیں نہیں، 2 دہکتے انگارے جن سے آگ ٹپک رہی تھی، پورا جسم سفید چنگاریوں سے ڈھکا ہوا تھا، انسان سے لمبا قد جیسے ایک پل میں پیر رکھ کر کچل دے گا۔ ایسا خوفناک منظر سامنے دیکھ کر اس آدمی کی زبان حلق میں ہی اٹک گئی تھی۔ اس آدمی نے آنے والے وقت سے ڈرتے ہوئے کہا، نہیں، مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ پھر اس جنات نے کہا، اب کچھ نہیں ہو سکتا، تیری غلطی کا تجھے اور تیرے گھر والوں کو خمیازہ دینا ہی پڑے گا۔ میں تیرے بیٹے کو اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں، ہمیشہ کے لیے۔ آج کے بعد تیرے گھر میں کوئی بیٹا زندہ نہیں رہے گا۔ جنات کے کہے لفظ شیشے کی طرح پگھل کر اس آدمی کے کانوں میں جا رہے تھے۔ وہ معافی مانگتا، روتا، گڑ گڑاتا رہا، پر کچھ حاصل نہیں ہوا۔ وہ خوف اور دکھ میں گھسا کھڑا رہا اور سامنے کھڑا لمبا سفید سایہ دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ ڈوبے دل اور خوف کے سائے میں گھسا گھر پہنچا تو بیوی اور ماں کو بے تحاشا روتے ہوئے پایا۔ اتنے میں بیوی روتے ہوئے کہنے لگی، میرا بیٹا نہ جانے کہاں چلا گیا، میرے پاس میں ہی لیٹا تھا، میں بس ایک پل کو اماں کے پاس گئی تھی، واپس آئی تو دیکھا وہ یہاں نہیں تھا۔ میں نے دیکھا تھا کہ گھر میں بھی کوئی نہیں آیا تھا اس وقت، میرے بیٹے کو لاؤ، ڈھونڈو اسے کہیں۔ اس آدمی کی بیوی زور زور سے رو رہی تھی اور اپنے شوہر سے فریاد کر رہی تھی۔ آدمی کی آنکھوں سے بس نمکین پانی بہتا رہا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ جنات اپنا کہا پورا کر گیا اور اس کے بیٹے کو ہمیشہ کے لیے لے گیا۔ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اسے اب واپس نہیں کیا جا سکتا۔ اپنی غلطی پر اسے اب زندگی بھر پچھتانا تھا۔ گاؤں میں بھی جن جن کے گھر میں لڈو گئے تھے اور جنہوں نے اس لڈو کو کھایا تھا، سب غائب ہو گئے تھے اور پڑوسیوں میں طرح طرح کی افواہیں اڑنے لگی۔ کوئی بھوت کہتا ہے تو کوئی جادو کہتا ہے۔ اتنے میں وہ آدمی اٹھ کر صندوقچی کھول کر دیکھنے لگا جس میں اس نے 5 سونے کے سکے لکھ کر رکھے تھے۔ جیسے ہی اس نے صندوقچی کھولی تو دہشت سے پیچھے ہٹ گیا۔ اس نے 5 سونے کے سکے کی جگہ 5 زہریلے کالے بچھو تھے۔ صندوقچی کھولتے ہی بچھو نکل کر بھاگ گئے۔ اس آدمی نے صندوقچی میں تالا لگا دیا۔ تالے کی چابی اب صندوقچی کو ہمیشہ کے لیے چھپا دیا جہاں کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس واقعے کے کچھ سال بعد اللہ نے اسے پھر ایک بیٹے سے نوازا، پر وہ بھی بیمار ہو کر مر گیا۔ اسے سمجھ آ گیا تھا یہ بھی اس کی غلطی کی سزا ہے،
اتنا کہہ کر نانا جان چپ ہو گئے۔ نانا جان نے کہانی پوری کی تو میں نے پوچھا، اس جادوئی صندوقچی کا کیا ہوا؟ نانا جان کہنے لگے، وہ صندوقچی اس آدمی نے کہیں چھپا دی، وہ اب بس ایک لکڑی کی صندوقچی رہ گئی تھی، کوئی جادو نہیں رہ گیا اس میں اب۔ اتنا بتا کر نانا جان چپ ہو گئے۔ کوئی سال سوا سال پہلے میرے نانا جان کا انتقال ہو گیا۔ جب میں ان کی تعزیت کے لیے ان کے گھر گیا، امی اور نانی امی نانا جان کے پرانے کپڑے اور سامان غریبوں میں بانٹنے کے لیے نکال رہی تھی۔ انہی سامانوں میں ایک چیز پر میری نظر ٹھہر گئی اور میں سختے میں آ گیا۔ اس سامان میں نے ایک چھوٹی سی لکڑی کی صندوقچی پڑی دیکھی جس میں تالا لگا ہوا تھا۔ میں نے اسے اٹھا لیا اور نانی امی سے پوچھا، اس کی چابی کہاں ہے؟ نانی امی کہنے لگی، مجھے نہیں معلوم بیٹا، تمہارے نانا جان نے ہی کہیں رکھی ہوگی، پتہ نہیں کب کون سا سامان لا کر کہاں رکھ دیتے ہیں۔ اب سے پہلے میں نے یہ صندوقچی کبھی نہیں دیکھی، نانی امی نے بتایا۔ میں نے نانی امی کی اجازت لے کر وہ صندوقچی اپنے پاس رکھ لی۔ اب جب بھی میں اس صندوقچی کو دیکھتا ہوں مجھے احساس ہوتا ہے کہ کہانی سننے کے بعد نانا جان اداس کیوں ہو گئے تھے، کیونکہ وہ کہانی والے آدمی کوئی اور نہیں بلکہ میرے نانا جان تھے جن کے ساتھ یہ سارا واقعہ پیش آیا تھا۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔